खाना ही था, बस अल्लाह तआला फरमाते हैं, फअखरजहुमा
نے فرمایا کہ اے آدم حوا اب تم اپنی اولاد کے ساتھ نیچے زمین میں اتر جاؤ، ولکو فی الارض مستقر ومتاع الى حین، اور تمہارے لیے زمین میں ٹھہرنے کے لیے ٹھکانہ بھی ہے اور ایک مدت کے لیے تمہاری موت تک، ہر آدمی کے لیے اس کی موت تک برتنے کا سامان بھی ہے، یعنی موت تک جو جو چیز کو زندگی گزارنے کے لیے ضروری ہوگی وہ چیزیں بھی دنیا میں اس کے لیے رکھ دی گئی ہے۔ یہ کہہ کر آدم علیہ الصلوۃ والسلام اور حوا علیہ الصلوۃ والسلام کو نیچے اتار دیا گیا، کس کے ساتھ؟ ان کی اولاد کے ساتھ نیچے اتار دیا۔ اب یہ اولاد کہاں تھی؟ تو اولاد حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام کی پشت میں تھی، ان کی پیٹھ میں ساری کی ساری اولاد تھی۔ تو آدم علیہ الصلوۃ والسلام، حوا علیہ السلام اور تمام انسانوں کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے جبھی زمین پر اتار دیا۔ فَتَلَقَّى آدَمُ مِن رَّبِّهِ كَلِمَاتٍ، جب جانے کا وقت ہوا تو آدم علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے بعض چیزیں آدم علیہ السلام نے اپنے رب سے کچھ کلمات سیکھ لی۔ اب وہ کیسے سیکھائے؟ تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کے دل میں یہ کلمات ڈال دی، آدم علیہ الصلوۃ والسلام کے دل میں یہ کلمات ڈال دی۔ کون سے کلمات تھے؟ تو وہ کلمات جس کے ذریعے آدم علیہ الصلوۃ والسلام اللہ کی بارگاہ میں توبہ کر سکے دنیا میں جانے کے بعد کہ اللہ ہم سے تیری نافرمانی ہو گئی۔ کیا کلمات تھے؟ وہ کلمات یہ تھے، ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرین، کہ اے ہمارے پروردگار، اے ہمارے پالنہار، اے ہمارے پرورش فرمانے والے رب، ہم نے اپنی جانوں پر ظلم کیا، وان لم تغفر لنا وترحمنا، اگر تو ہم کو معاف نہ کرے اور ہم پر رحم نہ فرمائے، لنکونن من الخاسرین، تو ہم حقیقت میں نقصان اٹھانے والے ہو جائیں گے، دنیا اور آخرت میں ہمارا خسارہ ہو جائے گا۔ یہ کلمات آدم علیہ الصلوۃ والسلام اپنے رب سے سیکھ لیے، اللہ نے ان کے دل میں کلمات ڈال دی۔ تو آدم علیہ الصلوۃ والسلام دنیا میں آنے کے بعد انہی کلمات سے اللہ کی بارگاہ میں توبہ کی۔ آپ دنیا میں آئے، ایک وقت گزر گیا، کافی وقت گزر گیا، تو اس کے بعد آپ کو یہ کلمات یاد آئے، تو اللہ کی بارگاہ میں ہاتھ اٹھا کر آپ نے یہ کلمات پڑھے، ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرین، کہ اے ہمارے پالنے والے رب، ہم نے اپنی تیری نافرمانی کر کر اپنی جانوں پر ظلم کیا ہے، اگر تو ہم کو رحمان معاف فرمائے گا، اگر رحم نہیں کرے گا تو ہماری دنیا اور آخرت بھی خسارہ ہو جائے گا، ہم حقیقت میں نقصان اٹھانے والے ہو جائیں گے۔ یہ دعا آدم علیہ السلام نے کی، تو فتاب علیہ، بس اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کی توبہ کو قبول فرما لیا۔ انہو هو التواب الرحیم، بے شک اللہ تبارک و تعالیٰ ہی تواب ہے، تواب مطلب بہت توبہ قبول کرنے والا ہے اپنے بندوں کی، اور اپنے بندوں پر بہت رحم فرمانے والا ہے۔ تو یہ آدم علیہ الصلوۃ والسلام کے دنیا میں لانے کے متعلق قرآن میں جو آیتیں آئی تھیں ہم نے اس کا ذکر کیا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ تمام کو اس کی نافرمانی سے ہماری حفاظت فرمائے، اللہ تبارک و تعالیٰ تمام اس کا فرمانبردار بنائے، بننے سے پہلے اللہ ہماری، ہمارے والدین کی، تمام مسلمانوں کی بلا حساب و کتاب مغفرت فرمائے۔ مجلس میں خطاب کی دعا کر لیجیے، سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك.